मौला रजा की बात आई है तो इतना बड़ा शहर मेरे पीछे खड़ा है और बैठे हैं, अस्करी अब्बास भी बैठा है। हर एक कली दर पे चटकती हुई देखी और अदल की जंजीर लटकती हुई देखी। हर एक कली दर पे चटकती हुई देखी और अदल की जंजीर लटकती हुई देखी। जन्नत का मुझे शौक नहीं वाली ये मशहद, जन्नत तेरी गलियों में भटकती हुई देखी। जन्नत का मुझे शौक नहीं वाली ये मशहद, जन्नत तेरी गलियों में भटकते हुए देखी। मकरोज़ निशाने अबू तालिब, जनाब इज़्ज़त-ए-माब हबीब रज़ा हैदरी साहब, आज के इस बज़्म का हिस्सा मैं ज़ाती तौर पे मशहूर हूँ कि वो तशरीफ़ ले आए। उनकी बहुत मेहरबानी जी, बहुत इज़्ज़त अफज़ाई है मेरे लिए। और किबला एजाज़ हुसैन झंडवी साहब, चूँकि मेरा किसी से पहले तल्लक नहीं था, जब एजाज़ झंडवी से तल्लक था, तो जब तक मैंने ये कहना है तब तक आपने पढ़ना है, ठीक है? ठीक है, इसके बाद अस्करी के बाद नहीं, दो बने तो बाद इंशाल्लाह इसके बाद मदर जाफरी सुबह 9 बजे का, ये क्योंकि बानी है, ये रात का बल्कि आया हुआ है, तो इसका भी अब हक बनता है, ये वापस दूसरी रात अपने घर गुजारे, ठीक है? हाँ, ये भी इसका घर है लेकिन वो मान नहीं रहा, तो काफ़ी देर से बैठा हुआ है। मदर जाफरी खिताब करेंगे और उनके फ़ौरन बाद अली अब्बास अस्करी साहब, और उनके फ़ौरन बाद चौधरी एजाज़ हुसैन झंडवी साहब, और उनके फ़ौरन बाद हाजी नासर अब्बास मोहतक, उनके फ़ौरन बाद ज़ीशान आलम साहब आफ्तलगन, वो तशरीफ़ रखते हैं, उनके फ़ौरन बाद तनवीर अब्बास शिखाना साहब, और काफ़ी बाबा दरगाम शाहजुरी शाह जी, सारे हजरत खिताब करेंगे किबला की आमद। और जब हजरत इमरान का जिक्र है किबला चौधरी जी, क्योंकि बहुत प्यारा जाकिर है, खूबसूरत जाकिर है, 4 मिसरे अस्करी जी आपके लिए, बिल्कुल इतनी सी बहर है सबसे छोटी, तूने इमरान को कहा काफिर, एक लाइन ख़त्म, तूने इमरान को कहा काफिर है ये कैसी तेरी मुसलमानी, तूने इमरान को कहा काफिर है ये कैसी तेरी मुसलमानी, मुझको इतना बता दे कलमा गो, कलमा मुश्किल है या निकाह खानी। जनाब हबीब रज़ा हैदरी साहब खानदान ज़हरा पे बाबा से बुलंद सलावात पढ़ दीजिए। بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا صلاه تمام واجب المقام لائق احترام عزادران خداوند کربلا دا سجدہ ذکر तमाम आशकान अमीर उलमोमिनीन दा अजर रिसालत तमाम मवालिया ने वली हक दी नौकरी तमाम इज्जत माप मातमिया दा एक एक लम्हा एक एक कदम मेरे निहायत वाजिबुल मकाम सादात उजान दी ए नमाज इश्क लंगर न्याज एक एक आंसू एक एक लफ्ज यकीनन यकीनन कबूल भी है और मंजूर भी है, क्योंकि कायनात च पहली और आखिरी इबादत मजलसे नवाबे करबला है, जिड़ी इबादत कबूल पहले होंदी है ए तमाम बाद च। मालिक अली वलीउल्लाह पढ़न वाले की हिफाजत फरमा, तमाम ज़ियारत मुकद्दसा दी हिफाजत फरमा, किबला सरदार साहिब दे रिज़्क इज़्ज़त बख्त च मालिक इजाफा फरमाए, और वालिए खुरासान
انہاں نو اپنے پاک خزانے چوں اتنا وسیع رزق عطا کرن جویں انہاں دا دل لے اس طریقے نال اس گھر دی تعمیر کر سکے۔ قبر جان تو پہلے ہر زدار نو مالک کربلا دی زیارت نصیب فرما، جہاں جہاں دل لے مولا دا ظہور جلد ہوئے۔ صلوات اچھی آواز نال پڑھو سارے، اجازت ہے حضور؟ وعدہ وفائی ہو گئی، بھائی جان دے حکم دی تعمیل ہو گئی، عزاداراں دی زیارت ہو گئی، پاک فہرست وچ میں حقیر دا نام درج ہو گیا۔ حیثیت اوقات جرت مجال بالکل نہیں جو میں انہاں ہستیاں دے اسم مولا تے کما حق و حود تلاوت کراں جنہاں ہستیاں دے ذاکر دا نام اللہ ہے۔ انسان انہاں ہستیاں دی کتنی کو تعریف کر سکتا ہے جنہاں ہستیاں دے قصیدے دا نام قرآن ہے۔ اگ مٹی پانی ہوا نال بنی ہوئی مخلوق انہاں ہستیاں دی کما حق و حود تعریف نہیں کر سکتی جنہاں ہستیاں دے ویڑے دے رسم و رواج دا نام شریعت ہے۔ نماز عشق ہر بندہ اپنے اپنے رنگ ڈھنگ وچ ادا کر رہے، مالک سب دی قبول و منظور فرما۔ قرآن حکیم لا ریب کتاب، اللہ بادشاہ فرمایا و تو عز و من تشا و تو ذل و من تشا، اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے، اللہ جسے چاہے ذلت دیتا ہے۔ ایک بندہ حاضر ہویا میرے بادشاہ دی پاک بارگاہ وچ، سجدہ سلام کرن تو بعد گزارش کی تھی، مولا قرآن تواڈے نانا دے دل تے نازل ہوئے، جویں دے تو تسی واقف ہو کوئی ہور آشنار نہیں، مولا مہربانی فرماؤ دسو تے صحیح کہ اللہ بادشاہ قرآن وچ گل کر کے تے مخلوق نو کی دسنا چاہندا ہے؟ وَتُ عِزُّ مَن تَشَاء وَتُ ذِلُّ مَن تَشَاء، اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے، اللہ جسے چاہے ذلت دیتا ہے۔ اس دھرتی دے غیرت مند موالیان ولی حق علی دے علی پتر مسکرا کے فرمایا، غور نال سن تے قبر دیاں کندھاں تک یاد رکھیں، اللہ جنوں عزت دینی ہوئے ساڈے بوئے تے جھکا دیندا ہے، اللہ جنوں ذلت دینی ہوئے ساڈے بوئے تو دور کر لیندا ہے، اور جڑا حسین دے بوئے تو دور ہوئے اللہ اسے دا نام رجس رکھے۔ الحمدللہ جتنے تشریف فرماؤ لائق احترام عزت ماب تشریف فرماؤ، ایک صلوات اچھی آواز نال سارے حضرات پڑھو، اجازت میرا سردار، پھر استاد محترم تشریف فرمائیں، مالک زندگی دے سے تندرستی عطا فرمائیں۔ لمبی مجلس نہیں پڑھنی، بالکل مختصر جائے وقت چ نوکری کر کے تو تہن سلام کر لگے۔ بسم اللہ جناب، ظاہری بچپن ہے امام حسین بادشاہ، ظاہری بچپن ہے دین تے اسلام دا، صاحب ایمان سرکار سلمان چلدے چلدے آئے، امام حسین بادشاہ نو چایا جھولی اچ بہایا۔ علی ولی اللہ پڑھن والے ہو، اللہ دی زمین تے اکو گھر سرکار ابو طالب دے جس ویڑے چ رہن والے بچیاں دے بچپن چ بچپنا نہیں۔ میرا خیال ہے تہاڈا سنن تے دل ہی کوئی نہیں جی؟ ایڈا سونا انتظام ہے، کولر لگے نے، پکھے لگے نے، سونی ٹھڈی ہوا چلدی پئی ہے، اینی کو گرمی نہ سہ سکدے تے ایویں جھوٹ مارتے ہو اسی بھی کربلا جاندے۔ عبادت دا سواد ہی ہوندا جڑی سولی تے چڑھ کے کیتی جائے۔ جیند علی امام میں حد کھڑا کر گئے، حیدری توجہ رہے۔ سرکار سلمان محمدی نے امام حسین بادشاہ نو جھولی اچ بہایا، پیشانی چمی، زیارت کیتی۔ سرکار سلمان آدن بادشاہ حسین، اج مینوں دسو تے صحیح تواڈے اختیارات کتنے نے؟
میں کسی دا چاچا جی پڑھنے لگا. تواڈے اختیارات کتنے؟ امام حسین بادشاہ فرمائے نانا جان اگر آکھو تو میں اپنا سب تو چھوٹا اختیار سناواں. جی ارشاد فرماؤ. نانا سلمان اگر اللہ بادشاہ پوری کائنات دے گناہگار اکٹھے کر کے ایک تختے تے بہا دے وے اور اللہ انہاں گناہگاراں نوں جہنم وچ سٹن لگے, میں حسین اتنے اختیارات رکھداں او سارے گناہگار میں جنت وچ پہنچا سکاں. سبحان اللہ. واہ, یہ سب تو چھوٹا اختیار. آؤ جی قصیدہ پڑھو. حکم ہے بابا جی دا تو میں قصیدہ پڑھنا چاہنا. میرے وس چوے تے اے شعر اے دو مصرے میں پاکستان دی مسجد دی ہر دیوار تے لکھاں. جی کوئی ایسا سکول نہیں جن وچ اقبال صاحب دا کلام نہیں پڑھایا گیا, سنیا نہیں گیا, سنایا نہیں گیا. اے افسوس کہ اے ہی نہیں دو مصرے تواڈی نظر وچ گزرے. نہ پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے, سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے. کیا کہنے تواڈے معیار دے, کیا کہنے جناب. سبحان اللہ سبحان اللہ. چاچا جی سارے سارے بولو حیدری. پڑھیے قصیدہ اچھی آواز نال. صلوات سارے حضرات پڑھو. جی بسم اللہ کریے. گزارش ہے وے اسی ذاکر مولوی ایویں تواڈے کے ترلا نہیں کردے, ایویں تواڈے قدماں تے ہاتھ نہیں لاندے. بھائی یا علی سارے آکھو. ایویں تواڈی بارگاہ چ درخواست پیش اسی نہیں کردے. بھائی یا علی سارے آکھو. سارا مجمع یا علی آکھے ذاکر نو فائدہ کوئی نہیں, سارا مجمع نہ آکھے ذاکر دا نقصان کوئی نہیں. اے قرآن سر تے کولوں گل نہیں. چھویں تاجدار توحید بادشاہ فرمایا اگر کوئی بندہ میرے دادے حسین بادشاہ دی مجلس وچ بیٹھ کے میرے دادے دی فضیلت دا جملہ ذاکر کولو سن کے تائید کردیا ہویا اتنا اچا چ بولے جو 70 قدم تک دوجا بندہ او دی آواز سن لوے, تیرے چھویں بادشاہ فرمایا جدو بندہ مر کے قبر جائے گا سوال پوچھن فرشتے قبر چ آن گے. صادق بادشاہ فرمان ہیں پھر قبر چ او بندہ نہیں بولے گا, او دی جگہ تے یا میرا دادا علی بولے گا یا میں جعفر صادق بولاں گا. جس بندے دی زبان دا مالک علی یہ ہاتھ اچا کر کے حیدری. کیا کہنے کیا کہنے. بسم اللہ بابا جی. سبحان اللہ. علی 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 علی. نماز اور اذان, سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے. جو پانچ وقت مؤذن اذان دیتے ہیں حسین جیت گئے ہیں. بیان دیتے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے جناب. حسین جیت گئے ہیں بیان دیتے. مسجد کے سامنے گر تجھے ماتم ہے ناگوار. اچھا مسجد کے سامنے گر تجھے ماتم ہے ناگوار, کہتے نہ سر حسین تو پڑھتا نماز. نماز بسم اللہ چاچا نور حسین مولا زندگی کرو صحت تندرستی دے. نماز اور اذان, نماز اذان, نماز اذان. ایک مصرے چ اجازت ہے سبق سناویے. روح نماز ہے علی, روح اذان حسین. ہاتھ اچا ہوئے حیدری. روح نماز ہے علی, روح اذان
علی والیاں نوں سلام، حسین والیاں نوں سلام، حسین بادشاہ دے ماتمی دی جتی دی خاک نوں حبیب رضا دا سلام، روحِ نماز ہے علی، روحِ عزا حسین ہے، جس کو قرآن خود پڑھے ایسا قرآن حسین ہے۔ کون حسین دین خدا کو نا قدموں میں جس کے عرش ہے وہ آسمان حسین ہے۔ ایک لمحہ ضائع نہیں کرنا چاہتا بھائی ثاقب جی، رحیم رحمان بے نیاز اللہ فرما رہے ہیں، میں ہوں خدا مصطفیٰ اور یہ میرا حبیب ہے، میری جھلک دکھائی دے اتنا جیڑا بندہ میرے اگے یا علی نہیں آکھے گا مینوں تے ای شک پوے گا بھائی کسے دا پیٹا آیا ہے۔ میرے باپ میرے پیچھے بیٹھے ہیں، پہلا پاکستان وچ جا کر میں جس پیٹیاں تے وی لعنت کیتی ہے، جس رکھے نے اون دے تے وی کیتی۔ تیری غلط فہمی ہے نا حسین نال دو نمبری کر کے تو تو بچ جائے گا۔ اگے نہیں چلنا۔ خداوند کربلا میرے مولا فرماتے ہیں دنیا بدترین سے بدترین ہوتی جا رہی ہے، برے لوگوں کی برائی کی وجہ سے نہیں، اچھے لوگوں کی خاموشی کی وجہ سے۔ لنگر حسین دا کھائیے تواڈے نال سچ نہ بولیے۔ ایک جٹ دوجے جٹ نو پوچھیا سی مرچاں کدو لگدی نہیں، اس آکھے جدو سچیاں کری۔ اے قرآن اے میرے سر تے سادات دی دھرتی ہے، تلین ولی اللہ پڑھن والیاں دا مجمع، بتول دا پتر اس دن میری زندگی ختم کر لوے جس دن میں کسے بندے دی خوش آمد کر کے مجلس پڑھا۔
ਕਾਰਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਿਆਜ਼ਾਂ ਨਾਲ, ਕੋਠੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਿਆਜ਼ਾਂ ਨਾਲ, ਬੱਚੇ ਚੰਗਿਆਂ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਿਆਜ਼ਾਂ ਨਾਲ, ਮੁਲਕ 'ਚ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਿਆਜ਼ਾਂ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਵਾਜਬ ਹੈ ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਕੇ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਸੱਚੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰ ਲਵੇ। ਸਲਾਮ ਹੈ ਹਬੀਬ ਰਜ਼ਾ ਦਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਏਡੇ ਔਖੇ ਦੌਰ 'ਚ ਅਲੀ ਹੱਕ ਦੀ ਸਦਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਵਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਏ ਸੀ ਵਾਲੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਰੇਸ਼ਮੀ ਕਾਲੀਨ 'ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਬੂਹੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਦੋ ਰਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੋਰ ਗੱਲ ਏ, ਤਲਵਾਰ ਥੱਲੇ ਗਰਦਨ ਰੱਖ ਕੇ ਅਲੀ ਹੱਕ ਆਖਣਾ ਹੋਰ ਗੱਲ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਉਹ ਬੋਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦਾ ਬਰੋਜ਼ੇ ਮਾਸ਼ਰ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਇਕੱਠੇ ਅੱਗੇ ਸਾਦਾਤ ਪਿੱਛੇ ਅਲੀ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਮਾਤਮੀ। ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਖਣਗੇ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਅਸੀਂ ਰੁਕ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨਾ ਕਹਾਂਗਾ ਸਰਕਾਰ ਖੈਰ ਏ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਖਣਗੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਜਿਤਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਸਰਕਾਰ ਖੈਰ ਏ, ਉਸ ਮਹਿਲ 'ਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਅਕਸਰ ਜਿਤਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਸ ਮਹੱਲੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਅੱਜ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕੌਮ ਸ਼ੀਆ ਨਾਲ ਖਿਤਾਬ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਲਮਹੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਮਹੱਲੇ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਹੱਲ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਾਲੀਨ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਿੰਬਰ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਅਲਮ ਤੇ ਅਲਮਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਲਮਾਂ ਵਾਲਾ ਆਪ ਆਏ ਹੈ, ਅਲਮਾਂ ਵਾਲਾ ਆਪ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਫਰਮਾਨ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਸ਼ੀਓ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ, ਅੱਜ ਜੰਨਤ 'ਚ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਖਾਸ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਵੰਦੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਕਰ ਸੀ, ਇੰਨਿਆਂ ਕੁ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੀ। ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਸਰਕਾਰ ਐਲਾਨ ਕਰਨਗੇ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਆਉਣਗੇ। ਮੁਸਤਫਾਈ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਆ ਕੇ ਕਿਬਰੀਆਈ ਲਹਿਜੇ ਨਾਲ, ਕਿਬਰੀਆਈ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀ ਕੌਮ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕਰ ਸਨ ਬਾਈ। ਇਤਨੇ ਸੰਗੇ ਨਵਾਤ ਮੈਂ ਤੁਮਨੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਕਲੀ ਹੈ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਹੈ ਦਰੀ। ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਆਕਸ ਇਤਨੇ ਸੰਗੇ ਨਵਾਤ ਮੈਂ ਤੁਮਨੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕੀਆ ਹੱਥੋਂ ਮੈਂ ਮਥਾਮ ਕਰ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਵੀ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਾ ਏ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਝੂਲੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਏ ਉਹ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤ, ਇਹ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਬਾਬਾ, ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਣ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਦੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਣ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਇੱਜ਼ਤ ਬਖਤ ਔਲਾਦ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਏ। ਲਓ ਜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਹੋਤੇ ਹੈ ਇਸਮੇ ਸਭ ਕੇ ਅਰੀਜ਼ੋਂ ਪੇ ਦਸਤਖਤ, ਹੋਤੇ ਹੈ ਇਸਮੇ ਸਭ ਕੇ ਅਰੀਜ਼ੋਂ ਪੇ ਦਸਤਖਤ, ਝੂਲਾ ਤੇਰਾ ਹੈ ਆਜ ਵੀ ਦਫ਼ਤਰ ਹੁਸੈਨ ਕਾ। ਸਦਕੇ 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 ਸਦਕੇ
کرتے ہوئے امید عدن کانپ رہا ہے، کیا بولے گا اس کا تو دہن کانپ رہا ہے، کرتے ہوئے امید عدن کانپ رہا ہے، کیا بولے گا اس کا تو دہن کانپ رہا ہے۔ چوتھے مصرے تے دل آکھے تے بولیا جے، اصغر کے تبسم کے تصور کی دھمک سے ہر دور کے ہرمل کا بدن کانپ رہا ہے۔ سلام ہے بھائی جوانی مانے، سلام ہے ماتمیاں نو سلام، مہربانی حضور سارے نوکری کرو ہے ادھر ہی۔ سلام پیش کر رہے ہیں جی، الحمدللہ بڑا مقبول ہویا اور اس سلام وچ بڑیاں دعاواں قبول ہویاں۔ تہجد دے ٹائم تے بتول دے پتر کلام عطا فرمایا، مور یافتہ کلام، جیڑا بادشاہ زمین تے قدم نہ رکھن دے باوجود دین مصطفیٰ نو پیراں تے چلن دی طاقت عطا کرے انہوں علی اصغر آ دے۔ سلام پیش کریے حضور، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، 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 تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر۔ شہزادہ علی اصغر شہنشاہ بادشاہ دا ظہور ہویا، خدا بندے کربلا نے وجود کربلا نو رحل امامت تے سجایا، عرش مخلوق عرش دے پردے ہٹا کے اپنے اپنے ہاتھ پیشانی تیرا کیا دی پئی ہے، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، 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 تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر۔ شہزادہ علی اصغر بادشاہ دا ظہور ہویا، امام حسین بادشاہ سرکار نے اپنے پتر نو رحل عصمت تے بلند کیتا، سردار ملائکہ جناب جبریل باب توحید تے آ کے سجدہ کیتا، کافوری لبانال دہلیز سیدہ دا بوسہ لیا، نواب کربلا تو اجازت لے کے علی اصغر دی زیارت کر کے فرشتیاں دا سردار پیا دے، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، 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 تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر۔ میرا بادشاہ آج 18 رمضان رجوع سادات، پورے ملک دا مجمع، میں علی ولی اللہ پڑھن والیاں دا غلام، اس پاک ممبر تے، اس پاک ذکر اچ، اس پاک ممبر تے، اس عظیم بارگاہ اچ تواڈے پاک پتر دی تعریف کر رہے ہیں، میرے الفاظ سجدہ کر رہے ہیں دہلیز شہزادہ علی اصغر تے، میرے مولا میں تواڈے پاک پتر دا ذکر کر رہے ہیں، جس بندے دے دل اچ تواڈے پتر دی محبت ہے او دل دھڑک رہے تے آواز ایو آ رہی ہے، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، بھائی صاحب تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تو ہی سجدہ قیام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تیرا لہجہ کلام ہے اصغر،
پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے. یہ بچے مولا انہاں دی زندگی کر، ویکھو پیواں دیاں جھولیاں چ بیٹھے، ماواں دیاں جھولیاں چ، اور اے جھولیاں چ بچے ویکھ کے تے ایک جملہ میں آکھ کے جا رہا، جس پتر دا ابا اونوں علی اونوں ولی اللہ دا سبق نہ دے وے، اس پتر تے واجب ہے اپنا ابا تلاش کرے. علی اونوں ولی اللہ، شاباش، سلام ہے، سلام ہے سارے سارے، زندگی ہوئے حیدری. لو جی جیڑی گل تواڈے دلاں چ ہے میں تواڈے نال کرنا چاہنا، چاچا نور اجازت ہے نا؟ تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، میرے بچے کر گئے حیدری ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر. کوئی عقیدہ نہیں اس بندے دا، وہ بندہ پاویں ذاکر ہے، وہ بندہ پاویں بانی ہے، وہ بندہ پاویں سنن والا ہے، وہ ذاکر پاویں سید ہے تے پاویں غیر سید ہے، کوئی عقیدہ نہیں اس بندے دا جن دے نزدیک حسین دا پتر بے زبان ہے. لکھ لکھ روپیہ مجلس دا لے کے تے ہنا ماں نوں ماں نہیں سڑ سکدے، تے پیو دے ہتھاں تے خطبہ کیویں پڑھیا اس؟ تہاڈی وکالت کر رہے ہاں، تہاڈی وکالت کر رہے ہاں. اے قرآن سر تے رکھ کے قبر اپنی تے عقیدہ اپنا، علامہ ناصر عباس آل اللہ مقام ہو، انہاں دیاں جتیاں اور عقیدے نو حبیب رضا دا سلام و فرمائندے. مجلس وچ بندہ نہیں بولدا، عقیدہ بولدا. ہن بندہ نہیں بولے گا چاچا نور حسین، عقیدہ بولے گا. جتھوں تک میری آواز آ رہی ہے، ہے یہ مشکل کشالی جیسا. شاباش شاباش، آباد رہو جوانیاں، مانو ہاتھ اچا کر کے حیدری، سب کے جاوا، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، ہے یہ مشکل کشالی جیسا، صرف اس کا تو نام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے. ایک شعر پڑھنا چاہنا، سردار صاحب کی بلا شعر ملاحظہ ہو بھائی ثاقب. شہزادہ علی اصغر شہنشاہ بادشاہ دا ظہور ہویا، نتیجہ پنج تن عباس نے شہزادہ علی اصغر بادشاہ نو رحل وفات بلند کیتا. مولا غازی شہزادہ علی اصغر بادشاہ نو ہتھاں تے چا کے پیا دین، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا. دکھ لگے دا اس بندے دے جس شیعہ ہو کے شعر لفظ گایا کیتا. شعر سننا بابا، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، بابا جی تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، مسکرا کر کہا یہ غازی نے. سر چاوی سر چاوی، میرا قائم
سلام ہے، سلام ہے تیری جتی نے بھی میرا سلام ہے، جڑا ایڈی اوکھی گرمی ہے اے سیج کھلو کے یا علی آخر ہیں، میرا تیری بھی جتی نو سلام ہے، جڑا علی ان ولی اللہ دا قائل ہے، جڑا علی بادشاہ دی جتی نو سلام کردا ہے او دی جتی نو ساڈا سلام ہے، تے جندا نہیں انہوں سی اپنی جتی جائے نہیں سمجھ دے، ہاں جی زندگی ہوئے بابا، واہ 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 واہ، جیویں چاچا جیویں حیدری استاد محترم قبلہ ایک فرمان سنائے میں پیدن میری طرف سامعین تک ارسال کر کہ نواب کربلا شہنشاہ بادشاہ دا فرمان اقدس ہے کہ ہم پنج تن اللہ کی وحدت ہیں، عباس ہماری وحدت، لو میں تواڈے واسطے جملہ تواڈے تو دعا لین واسطے، اسی ذاکرین تو سنتے رہے پیر غنفر شاہ جی کے 75 یا 90 دن بی بی پاک نے تسبیح ہاتھ نال نہیں پڑھی مگر پڑھیے، ایڈے پنڈال چ 10 بندے پیغام نال لے جان حبیب رضا دا سلام، توجہ بالخصوص سادات عزام، جس بادشاہ دی پوشاک دا ایک ایک ٹانکا محمد دی دھی دی تسبیح بن جائے اس نو عباس آ دے، شاباش شاباش، آباد رہو آباد رہو، سلام تیرے ہاتھوں نو، دو بے حد بلند کر کے نعرہ حیدری، میں بسم اللہ کرا، حسین بادشاہ نے پتر نو ہاتھ چایا، کربلا دے میدان چائن کربلا دی ریت نظر پئی، فرمایا اصغر تیری جلد نرم ہے میرا لال زمین گرم ہے، رجو یا لیو کربلا دے ذرے ذرے چو آواز آئیے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا تو آڈے تے کرنے بی بی پاک دا میری اوقات بھائی جان نہیں، اے تو آڈے تے ملکہ ہے شام دا احسان ہے، حسین دا نام سن کے تیری اکھ چ پانی آ جائے سمجھا کر شام دی ملکہ راضی ہے، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، جس بندے دی اجے تک ہائے نہیں نکلی میں ایک اور کوشش کرنا، حسین بادشاہ پتر نو ہتھاں تے چایا، تسا پیو تسے پتر نو چاہ کے دریا دے کنارے تے آیا ہے، دریا دی ایک ایک لہر چو آواز آن لگ پئی تجھ پہ میرا سلام ہے، واہ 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 واہ، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، جی چاچا میں تیری جتی دا نو کراں کوئی مجال نہیں، جی جی بابا، تسا پیو تسے پتر نو چاہ کے دریا دے کنارے تے آئے، دریا دی ایک ایک لہر چوں آواز آئی ہے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے، ماتمی انشاءاللہ ماں پیو نو نصیب ہوو، ماتمی انشاءاللہ بھینا نو تے اولاد نو نصیب ہوو، تجھ پہ میرا سلام ہے، پیر غنفر شاہ جی جس بندے دا ادب نال تعلق ہے اس بندے دی بے وس ہائے نکل جائے گی، حسین بادشاہ پتر نو ہتھاں تے چایا، تسا پیو تسے پتر دے لب چم کے تے آ پیا دے تجھ پہ میرا سلام، واہ واہ واہ، تجھ پہ میرا ماتم جانے مذہب جزائے سے بندہ سینہ پیارا نہ کرے، جی بابا، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، میں ذاکر امداد حسین شیرازی اتھرالے
بڑے سونے مصائب خان، میں انہوں کا نام کیوں نہ لواں؟ کوئی میری شان گھٹ جائے گی؟ کوئی مین فرق پی جائے گا؟ سید کا نام لواں یہ سواب انہوں نے سات نسلوں جائے۔ ایک جگہ تے میں چاچا نور پڑھتا پیا سی تے باوے رانکے حبیب رضا اے جملہ جتھے پڑھے میری طرف پڑھیا کر، جدہ حسین بادشاہ نے ماتمیاں واسطے جملے آپا کہ تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، ایک لاش کروٹ بدلی ہے جیندے بازو کوئی نہیں، کٹیاں یا رگائیں چو آواز آیا فضل جی بابا جا جا کے حسین دے پتر نو آکھ میرا پیو پیادا ہے میرے بازو کوئی نہیں پر تجھ پہ میرا سلام، مرحبا مرحبا مرحبا، ماتم کرنا ماتم کرنا، جوان کیتا کرو جی جی سید زادہ فرمائے فضل جی بابا جا جا کے حسین نے پتر نو آکھ میرا پیو پیا دئی میرے بازو کوئی نہیں پر تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، لاش کروٹ بدلیے جیندے بازو کوئی نہیں، کٹیاں یا رگائیں چوائن آیا فضل جی بابا جا جا کے میرے سردار دے پتر نو آکھ میرا پیو پیا دئی تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تھوڑی آواز زیادہ کرو بھائی جان، میرا مولا تہاڈی زندگی کرے ملکہ شام راضی، تجھ پہ میرا سلام ہے شبیر اد نسگر، صرف میں تے غازی نہیں میری ہر بہن قرآن چاہ کے پیا دیا تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، صدقے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، جی بابا تجھ پہ میرا، جنہ ماواں دیاں جھولیاں چ مصائب سنے، جنہ دے مذہب چ ماتم جائز، سوال کر میرے تے حبیب رضا، عرش والے آکھیا، فرش والے آکھیا، ریت دے ذرے ذرے آکھیا، دریا دی ایک ایک لہر آکھیا، شبیر بادشاہ آپ آکھیا، حسین دیاں بہن آکھیا، علمہ والے عباس آکھیا، کسے ہور بھی یہ گل کیتی یا کوئی نہ، کیڑا شیعہ جندا ہتھ ہوئے تے اس وین تے سینے تے نہ آوے، اور پورے ملک دا مجمع چار سال دی بطول رسیاں والے ہتھ متھے تیرا کے پیا دیے تجھ پہ میرا سلام ہے یا حسین، یا حسین سلام ہے اصغر، جی بابا جی بابا، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، ماتمیوں اٹھ دی کنڈ تے بہ کے چار سال دی بطول رسیاں والے ہتھ متھے تے رکھ کے جیڑی گل چھے مہینے دے بھرا نال کیتی میں سناوا بھائی صاحب جی سید، اچھا واہ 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 واہ، سید سردار اٹھن پیادن حبیب رضا، ایک جملہ میرے والوں آکھ، جڑ ویلے حسین دے پتر نو تیر لگا ماں لڑکنا دا ہٹا کے آدھی پئیے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، واہ واہ ہٹایا اے رو رو کے پیا دیے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر، ایک جملہ پڑھا جا سرکار، شبیر استاد محترم پیادن حبیب رضا، ہر کہیں سلام تو ہتھ نال کیتا ہے، بھاویں بدے ہتھ نال کیتا ہے،
ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਏ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਹੱਥ ਪਾਸ ਤੇ ਦੂਜਾ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਤੁਝ ਪੇ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਗੇ ਤੁਝ ਪੇ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਗੇ ਤੁਝ ਪੇ ਮੇਰਾ ਤੁਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤੀਰ ਲੱਗਾ ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ ਤੁਝ ਪੇ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਗਰ ਸੈਦ ਹੋ ਸਰਦਾਰ ਹੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਤਨਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਕੁੱਠਾ ਆ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਬੀਰ ਖੈਮੇ ਲਿਆਏ ਮਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੀਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਵੈਣ ਬੀਬੀ ਆ ਦਿਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਛੀ ਤੇ ਇੰਜ ਵੈਣ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਬਾਦਵਾਂ ਤੇ ਇੰਜ ਵੈਣ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਵਾਰੀ ਇੰਨਾ ਕਿਉਂ ਪੈਰੋ ਨਾ ਹੈ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਚਾਚਾ ਨੂਰ ਹੁਸੈਨ ਜੁਮਲਾ ਨਾ ਪੜਾ ਸ਼ਬੀਰ ਆਦਨ ਰਬਾਬ ਹੁਰਮਲ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਤੀਰ ਉਦੋਂ ਮਾਰਿਆ ਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਪਿਆ ਚੁੰਮਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮਾਂ ਪਿਆ ਦੀਏ ਤੁਝ ਪੇ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਗੇ ਤੁਝ ਪੇ ਮੇਰਾ ਮਰਹਬਾ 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 ਜਿੰਦੇ ਮਸਬੇ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਮਾਤਮ ਕਰ ਜੀ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਗੇ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜੋ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਗੇ ਹੱਥ ਨਾ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਬਈ ਮਾਤਮੀਓ ਜਵਾਨੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਏ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ ਮਸਾਇਬ ਸੁਣਦਿਆਂ ਪੀਰ ਗਜ਼ਲ ਫਰਸ਼ਾ ਜੀ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦਾ ਸਲਾਮ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਸਗੇ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਕੇ ਪਾਸ ਸੋ ਜਾਓ ਮੇਰੀ ਮਨ ਰੁਕ ਜਾ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਨਾਤ ਲੱਗੀ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਨਾਤ ਮਿਹਨਤ ਹੀ ਮਲਕਾ ਏ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਇੱਕ ਨਾਤ ਮਿਹਨਤ ਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਇਸ ਕਨਾਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਸ਼ਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਕੇ ਮਾਣ ਸਲਾਮਤ ਰਾਣ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਏ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਏ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸਹੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਧੀਆਂ ਮੁਰਸ਼ਦਜ਼ਾਦੀਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਏ ਇਹ ਗਰਮੀ ਵੀ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਰੱਖੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਵੀ ਸੁਣੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਦੱਸੋ ਕਿਤਨਾ ਪਾਣੀ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਦਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿਤਨਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਸੰਗਦਾ ਹੈ ਮਾਸੂਮ ਕੋਈ ਛੇ ਅਲਮ ਦੀ ਕਸਮ ਰਿਹਾ ਮੰਗਦਾ 9 ਲੱਖ ਉਮਤੀਆਂ ਤੋਂ ਹੱਕ ਮਹਾਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਾਕਰੀ ਤੇ ਇੰਨਾ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਹਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਇਤਨਾ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਂ ਜਿਤਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਾਨਾ ਤੂੰ ਸੁਣ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਮੈਨ ਨਾ ਸੁਣ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਮਰ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਜੀਂਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ
جتنے سید ہو یا غیر سید ہو میرا متھا تواڈے قدماں تے واسطے بی بی پاک دی عزت تا ہر مجلس وچ دعا منگیا کر میرا اللہ علی دی دھی دے روزے دی حفاظت فرما میرا اللہ آن تے محمد دی ماں دے روزے دی حفاظت فرما میرا اللہ تیری توحید واسطے بازار جرولی رہی ہے چادر نہ دے ویا تینو اللہ کون آکھے پورے ملک دا مجمع میں مولا دا ماتمی ہو کے تیرے واسطے دعا منگن لگا قبر جان تو پہلے علی دی دھی تینو ایک واری شام ضرور بلاؤ دعا میں تیرے واسطے منگی ہے دعا میں تیرے واسطے منگی ہے جندی ہائے نے نکلی میں ود دعا پیا منگدا قبر جان تو پہلے میری سین تینو شام بلاوے او پورے ملک دا مجمع دوجی دعا اے وے جدو تو شام جاوے انشاءاللہ تیری ماں نال ہوئے جندی اجے ہائے نے نکلی جدو تو شام جاوے انشاءاللہ تیری دھی نال ہوئے جندا اجے ہت سینے تے نہیں آیا او جوانی مانے جدو تو شام دے بازار چوں گزرے تیرے سجے موڈے نال جوان بھین ہوئے اس ویلے تن پتہ لگ ویسی کیویں گزری اے دھی علی دی صدقے میں شام حاضر ہویا جھولے دی برآمدگی آئی علی اصغر دی پاک کما نوکری میرے ذمے لائی میرے مرشد پیر میں سمت مار بخاری انہاں دا سایہ سلامت رہے آدن حبیب رضا بڑا بختاں لے حسین دے پتر دا جھولا تو اتھے برآمد کروان لگا ہے جتھے اصغر دی ماں دو نکیاں نکیاں قبراں بنا کے ایک قبر تے لکھ دی آئی ہائے سکینہ دوجی قبر تے لکھ دی آئی ہائے اصغر ایو بند ماں اتھے پڑیا بھائی جان کوئی شیعہ تے بھامے سنی مولا دے علم دی قسم کہیں مذہب دے قانون دے وچ اتے لاش نہیں قید کرائی گئی بھامے میت ہووے بے وارث دی بن کفن دے نہیں دف چوتھی سطر سنی کو کب رباب دے او پتر دی ہے جیڑی چھپ کے یار بنائی گئی اللہ دی قسم اے پہلی لاش ہے دنیا تے جیڑی نیزے نال جیڑی یادی آئی ماں راضی آئی اصغر میرا سلام